عليكم. وعليكم السلام. خير؟ الحمد لله. برجو آج کل تم اتنا لیٹ کیوں آ رہی ہو؟ کیا وجہ ہے؟ میں مدرسہ جا رہی ہوں. تم مدرسہ جاتی ہو اور اسکول بھی؟ اس سے تمہاری پڑھائی پر کوئی اثر نہیں پڑے گا؟ تمہاری پڑھائی کا نقصان ہوگا، اس کا کیا؟ نہیں میری بہن، اگر ہم قرآن کو نہ سمجھ کر پڑھیں گے تو اس سے ہونے والا نقصان کئی گنا بڑا ہے اور ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے. اس لیے ہمیں قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی زیادہ فکر کرنی چاہیے. کیوں؟ بغیر سمجھ کر پڑھنے میں کیا برائی ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کے پاس قابل قبول نہیں میری بہن. دنیا میں کوئی بھی کتاب جو سمجھ میں نہیں آتی اسے کوئی نہیں پڑھتا. ٹھیک ہے، تم یہ لو. یہ کیا ہے؟ یہ علامہ اقبال کی فارسی میں لکھی ہوئی ربائی ہے. مرا بے نیازی دا اے بے نیاز، کہ ہم بے نیازی و ہم چار ساز. یہ لو، میں اسے نہیں پڑھوں گی. کیوں نہیں پڑھو گی؟ تمہیں پڑھنے تو آ رہا ہے نا، اس کی لکھائی اردو جیسی ہوتی ہے نا. اردو کی لکھائی ہے صحیح ہے، مگر مجھے وہ زبان سمجھ میں نہیں آتی، اس لیے میں وہ نہیں پڑھنا چاہتی. تم یہ کہتی ہو کہ تم فارسی پڑھ سکتی ہو لیکن پڑھنا نہیں چاہتی کیونکہ تمہاری سمجھ میں نہیں آتا. اب تم ہی بتاؤ، اللہ تعالیٰ کی کتاب کو ہم بغیر سمجھ کے پڑھیں گے تو کیا یہ چلے گا؟ جس کے اندر اللہ کے احکامات، اس کا فرمان، حکمت بھری باتیں، دنیا و آخرت کے لیے بہترین ہدایت اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بھیجی ہے اور 1450 سال سے ہمارے لیے اس کی حفاظت کی ہے، تو تم ہی بتاؤ، اتنی عظیم کتاب کو ہم بغیر سمجھ کے پڑھیں گے تو کیا یہ چلے گا؟ لیکن صرف قرآن کی تلاوت کرنے پر ہی ثواب ہے، ایسا حدیثوں میں بتایا گیا ہے. تمہیں تلاوت اس لفظ کے معنی معلوم ہے؟ نہیں معلوم. سنو، تلاوت کے معنی ہوتے ہیں پیروی کرنا، تو فالو، یعنی قرآن کی باتوں کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا. اب تم ہی بتاؤ، آج کل ہمارے مسلمان بھائی بہنیں جو قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، کیا وہ اصل معنی میں اس کا حق ادا کر رہے ہیں؟ اور دور، ہمیں اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کی تلاوت کے بارے میں، یعنی قرآن کی پیروی کے بارے میں سوال کرے گا تو ہم کیا جواب دیں گے؟ قرآن چھوڑنے والے اور قرآن سے لاپرواہی برتنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے سورۃ طہٰ آیت نمبر 124-127 میں فرمایا ہے کہ جو ہمارے ذکر سے، یعنی قرآن سے منہ موڑے گا، اس کی زندگی تنگ ہوگی اور بروز قیامت ہم اسے اندھا بنا کر اٹھائیں گے. ہاں، لیکن قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس کو بغیر سمجھے پڑھنے اور بغیر سمجھے سننے پر بھی ثواب ہے، لیکن ایک حد تک کہ ہم پوری زندگی اس پر نہیں ڈال سکتے. اللہ تعالیٰ نے سورہ فاطر آیت نمبر 37 میں فرمایا ہے کہ قرآن چھوڑنے والوں کو ہم جہنم میں ڈالیں گے، وہ وہاں سے چلائیں گے الہی ہمیں یہاں سے نکال دیں، ہم اچھے کام کریں گے برخلاف ان کے جو کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ کہے گا، کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہ دی تھی کہ جس کو سمجھنا ہوتا وہ سمجھ لیتا؟ دیکھو، ہمیں اس آیت سے سمجھ میں آتا ہے کہ ہم پوری زندگی قرآن کو بغیر سمجھے پڑھنے میں نہیں ڈال سکتے. ہاں، مجھے تمہاری بات سمجھ میں آ گئی ہے، لیکن آج کل اس پر زیادہ زور نہیں دیا جاتا، اس لیے مجھے لگا کہ یہ زیادہ ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے، میں تمہیں ایک آخری مثال دوں گی. یہ بتاؤ، ایت الکرسی پڑھنے پر شیطان بھاگ جاتا ہے نا؟ ہاں بھاگ جاتا ہے. چاروں کل پڑھنے پر شیطان، جنات، بدروحیں بھاگ جاتی ہے نا؟ ہاں بھاگ جاتی ہے. کیوں بھاگ جاتی ہے؟ کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف اور اس کی کبریائی بیان کی جاتی ہے، اس لیے شیطان ڈر کر بھاگ جاتا ہے. ہاں بھاگ جاتا ہے نا. اب تم ہی بتاؤ، ایسا کہیں ہوتا ہے کیا؟ جس کو بھاگ جانا ہے اس کے سمجھ میں آنا چاہیے، اور جس کو بھگانا ہے اس کے سمجھ میں نہ آئے تو چلے گا؟ یہ کیسی بات ہوئی؟ اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے جس کو نقصان اٹھانا ہے اس کے سمجھ میں آ رہا ہے، اور اس کو فائدہ اٹھانا ہے اس کے سمجھ میں نہیں آ رہا، یہ کیسا معاملہ ہے؟ ایسا معاملہ کہ اللہ تعالیٰ کے پاس چلے گا. ہاں تمہاری بات صحیح ہے، ہم روزانہ شیطان کو بھگانے کے لیے آیت الکرسی، چاروں کل وغیرہ پڑھتے ہیں، جس کی وجہ سے شیطان ڈر کر بھاگ جاتا ہے. یعنی شیطان کو ان آیتوں کا مطلب سمجھ میں آ رہا ہے، اور ہم کیا پڑھ رہے ہیں، ہمیں اس کا مطلب ہی معلوم نہیں. میں نے تو اس پر کبھی دھیان ہی نہیں دیا، ہمیں اس پر زیادہ دھیان دینا چاہیے. اور ہاں، جو تم نے اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے اور مثالیں دے کر جو مجھے سمجھایا ہے، وہ میری سمجھ میں اچھی طرح سے آ گیا ہے کہ قرآن کو سمجھ کر پڑھنا بہت ضروری ہے. مگر سوال یہ ہے کہ اس کو سمجھنا آسان ہے یا مشکل، اور اس کو سیکھنے کے لیے کتنا وقت لگے گا؟ یہ بہت ہی آسان ہے، اللہ تعالیٰ نے خود سورۃ القمر میں 4 مرتبہ فرمایا، آیت نمبر 17, 22, 40 میں، بے شک ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، بس کوئی نصیحت حاصل کرنے والا ہے؟ دیکھو، جب اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے کہ قرآن کو سمجھ کر پڑھنا آسان ہے، تو آسان ہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں.
शुक्रिया बहन, मुझे तुम्हारी तमाम बातें समझ में आ गई है कि कुरान को समझकर पढ़ना बहुत जरूरी है। मैं भी कुरान को समझकर पढ़ने की कोशिश करूंगी इंशाल्लाह ताला। तुम करो या ना करो ये तुम्हारे ऊपर है, मैंने तुम्हारे ऊपर अपनी हुज्जत तमाम कर दी। अब तुम मुझे कयामत के दिन अल्लाह ताला के सामने नहीं पकड़ सकती। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।